अस्सलामु अलैकुम। आज फिर जी शौकत अजीज़ सिद्दीकी का केस लगा हुआ है और बड़े दिलचस्प हो रहा है। मैंने कल भी बताया था कि इसमें जो सवाल अब पूछा जा रहा है कि जी नवाज शरीफ को भी जेल में रखा गया, मरीम नवाज़ को भी रखा गया, इसका बेनिफिशरी कौन है? किसको ये फ़ायदा पहुंचाना चाहते थे फ़ौज? ये किसको जो अदलिया फ़ायदा पहुंचाना चाहती थी, साकिब नासूर वगैरह? उसका जवाब खुल के हामिद खान नहीं दे रहे। मैं शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब को कह रहा हूँ कि उन्होंने इस केस के हवाले से ये हामिद खान को जो वकील किया है ये गलत किया है। कल वो फैज़ हमीद का नाम नहीं लेना चाह रहे थे, आपको पता है पीटीआई वाले फैज़ हमीद का नाम नहीं लेते, और आज वो इमरान खान का नाम नहीं लेना चाह रहे। बार बार जज पूछ रहा है कि ये किसको फ़ायदा पहुंचाने के लिए ये कर रहे थे, कौन बेनिफिशरी था? तो ये फैसला हमें ना करें, आपसे करें, है ना? हमने मौका दिया था, आपने कर ली मुशावरत। हामिद खान साहब ना ही नहीं ले रहे इमरान खान का, उन्होंने लेना ही नहीं। आपके सामने आपके क्लाइंट को इल्म नहीं था कि किसको फायदा हो रहा है, यानी आपके किसको फायदा हुआ है बताएं? लेकिन फायदा हमें पता नहीं है, ये पता नहीं, तो नहीं पता था कि आप चाहते कि ये पता ये तो चाहते हैं, झूठ बोल रहे हैं, इमरान खान को फायदा हुआ है। तो आप चाहते हैं ना कि इस फोरम से या किसी भी फोरम से ये पता जरूर लगना चाहिए कि 70 साल पहले, 60 साल पहले, 50 साल पहले, आज और कल किसको फायदा पहुंचाया जा रहा है और क्यों पहुंचाया जा रहा है, ये तो मालूम करना लाजमी है या नहीं? सर ये मैं कहता हूँ एक दफा कहा जाए कि कोई बाहर से इंटरफेयर नहीं करेगा। हामिद खान ने नाम इमरान का नहीं लेना करना चाहिए कि हिस्ट्री में हमारे साथ क्या क्या हुआ, ये खारिज करवा बैठेगा शौकत अजीज सिद्दीकी। क्यों होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। अगर नहीं होना, हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, ऑथर ऑफ मेनी वेरी गुड बुक्स, आप ही की किताब का हवाला देता हूँ। मौलवी तमीजुद्दीन खान वाज द प्रेसिडेंट, उसको कहते थे ऑफ द क्या था कॉन्स्टिट्यूएंट स्पीकर, नहीं था प्रेसिडेंट, उसको कहते थे ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। ही वाज रिमूव्ड जी। हु बेनिफिटेड? जाहिर है कोई ना कोई कॉन्स्टिट्यूएंट, यू आर ए कॉन्स्टिट्यूएंट। आप कहते हैं वो इंस्ट्रूमेंटल, जिसका मतलब फायदा कोई और उठा रहा है, इंस्ट्रूमेंट कोई और होता है, तो इसलिए इंस्ट्रूमेंट का नाम बता दें। यही होता रहा है इस मुल्क में, कॉन्सिक्वेंशियल बेनिफिट्स किसी और को मिलते रहे। नतीजा क्या हुआ? वो जो एफर्ट थी कॉन्स्टिट्यूशन बनाने की 1954 में, वो फ्रस्ट्रेट की गई, जिसके नतीजे में पैरिटी। आप यकीन करें ये शौकत अजीज सिद्दीकी केस जीत सकता है अगर हामिद खान साहब को तब्दील कर ले, क्योंकि आप देखें ना हामिद खान साहब पीटीआई के हैं। अब वो जज साहब कह रहे हैं कि आप बताएं कि नवाज शरीफ साहब को मरीम नवाज साहबा को जेल में रखा गया और ये फौज कह रही है, वो जो नाम क्या उसका नाम फैज़ हमीद साहब आए हैं जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी के पास कि आप इनको अंदर रखें वरना हमारी 2 साल की मेहनत ज़ाया हो जाएगी। ठीक है, तो जज साहब ये पूछ रहे हैं कि ये उन्होंने क्यों कहा, इसका बेनिफिशरी कौन है, किसको फायदा पहुंचेगा नवाज शरीफ को जेल में रखने का, मरीम नवाज को जेल में रखने का, किसको फायदा पहुंचा, उसका नाम बताएं। हामिद खान से बात कहते हैं हमें पता नहीं जी किसको फायदा पहुंचा। कितनी बुरी बात है हामिद खान साहब। आप सीधा कहें कि इमरान खान को फायदा पहुंचाना था। बच्चे को पता है कि इमरान खान को फायदा पहुंचाने के लिए शौकत अजीज सिद्दीकी को कहा गया, फैज़ हमीद हरकत में आए, साकिब नासूर हरकत में आए, आसिफ सईद खोसा, ये सारा ग्रुप है। बताएं, खुल के बताएं। अगर अच्छे वकील हैं आप तो बताएं, सारी दुनिया आज आपको देख रही है। लेकिन आप कल फैज़ हमीद का नाम नहीं लेना चाह रहे थे, आज आप इमरान खान का नाम नहीं लेना चाह रहे थे। तो जज साहब कह रहे हैं कि जब आप किसी का नाम ही नहीं लेना चाह रहे तो बता दें कि आपने अब सिर्फ पेंशन लेनी है और आप कहते हैं कि मैं बाइज्जत रिटायर हो गया हूं और मुझे पेंशन दे दी जाए। इसलिए अब इस केस में ये अगर वो सारे जज आप इस वक्त मशवरा करके बैठे हैं,
وہ نہیں بتا رہے. بتاؤ کہ عمران خان کو فائدہ پہنچانے کے لیے فوج حرکت میں آئی, عمران خان کو فائدہ پہنچانے کے لیے جج حرکت میں آئے, اور یہ سارا نیٹ ورک بنا گیا نواز شریف کے خلاف اور عمران کے حق میں. یہ بات بنتی ہے, اس بات کے اوپر وہ زور دے رہے ہیں کہ نام بتاؤ کس کو فائدہ پہنچایا گیا. اگر آپ نے اپنی ہسٹری ٹھیک کرنی ہے تو حامد خان صاحب نہیں بتا رہے, انہوں نے بتانا ہی نہیں. حامد خان صاحب عمران خان کے وکیل ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے. فیض حمید کا نام بھی کل انہوں نے پورا 1 گھنٹہ بحث کرنے کے بعد یہ شوکت عزیز صدیقی نے لکھا ہے. شوکت عزیز صدیقی کہہ رہے تھے نہیں جی وہ جیپ کو فائدہ پہنچانا چاہ رہے تھے. بھائی شرم کرو, سیدھی بات کرو. اگر یہ سیدھی بات نہیں کریں گے, ان کا یہ جو ریفرنس ہے یہ خارج ہو جائے گا, اس کا صدیقی صاحب کا کیس خارج ہو جائے گا. دوبارہ سنیں, وہ بار بار 1 گھنٹے سے یہی کہہ رہے ہیں کہ بتائیں جی کس کو فائدہ پہنچا, بتائیں جی کس کو فائدہ پہنچا. ایک سیاسی پارٹی ہمارے سامنے آئی, ہم نے کہا چلیں آئینی ادارے کریں تاریخ سے 12 دن میں پٹیشن ہم نے اس کو فیصلہ کر لیا. 12 دن میں اس کا کوئی ریکارڈ ہے آپ کو پاکستان کی تاریخ میں کہ جی وہ لیا ہے تاریخ؟ ہم نے کہا جی ہمارا کام نہیں, آپ لوگ جا کے کریں, جن لوگوں کا کام ہے وہ اپنا کام کریں. مسئلہ یہ ہے کہ کوئی نہ کام کرنے والے تیار ہیں اور الزامات بھی ہم آدھے کریں گے پورے کریں گے, صحیح بات نہیں کریں گے, یہ کریں گے وہ کریں گے, پھر جا کے شام کی زینت بنیں گے ٹیلی ویژن ٹاک شو. بھائی یہ آئین اور قانون کا ادارہ ہے. اگر آپ صرف پینشن کے لیے بات کرنا چاہ رہے ہیں, کیونکہ اب آپ کو پینشن کی ہو سکتے ہیں نا, چلے بھائی سپریم جوڈیشل کا انہوں نے سب غلط کیا, ہم کیا کریں اس کے, ہم اس کے اوپر کیا بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہ ایک مختلف آئینی ادارہ ہے. ہم دیکھیں گے کہ بنیادی قانونی آئینی تقاضے پورے ہوئے یا نہیں. یہ بات رہ گئی کہ مجھے پینشن مل جائے, بس یہ بات یہی رہ گئی نا. نہیں صرف پینشن کی بات ہے تو آپ کہہ دیں, پھر ہم ان لوگوں کو زحمت کیوں دیں بلانے کے لیے؟ اگر آپ کا صرف مقصد پینشن کا ہے, ہم سرکار سے پوچھ لیتے ہیں, ہو سکتا ہے وہ کہے ابھی ہم ایسی دیتے ہیں پینشن. سر ایک مقصد میں عرض کر دوں, یا تو کہیں جی میں پاکستان کی تاریخ درست سمت میں لے جانے کی کوشش کر رہا ہوں, وہ اچھا مقصد ہے اور ہم آپ کی بھی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں. اگر پینشن کی تو ابھی بلائیں گے, اٹارنی جنرل کہاں ہیں, ان کو بلائیں, وہ شاید ایسی دے. اٹارنی جنرل کہاں ہیں, پلٹ وہ شاید آفس میں چکر بلانے ان کو چکر. یہ بتا دیں صاحب صاحب, ایک گزارش کرتا ہوں, لارجسٹ جو پرنسپل جس کے لیے ہم اور جس کے لیے بار ایسوسیشن آپ کے سامنے ہے کہ کیا کسی جج آف سپیریئر کورٹ کو بغیر انکوائری کے رپورٹ دے کے وہ ہو سکتا ہے؟ کہہ دیتے نہیں, وانٹ دیٹ کوسچن ٹو بی ڈیٹرمنڈ ونس فار آل. ہو گیا ڈیٹرمنڈ, نہیں ختم, نہیں ہو سکتا. اگر ایسے ہم کہہ رہے ہیں لاؤڈ تھنکنگ, نہیں پھر ختم ہو گیا کیس. پھر یہ ہوگا کہ یہ تو اسٹرائک ڈاؤن ہو جائے گا نا. پھر کیا ہوگا, وہ پینشن کی بات آتی ہے نا سر, وہ تو حامد خان صاحب صحیح وکالت نہیں کر رہے, افسوس ہے. مقصد کے ساتھ آپ آئے ہمارے ساتھ, ان کی پینشن اگر ہو آج تک 5 سال انہوں نے گزارا کہ پھر بھی کر لیں گے اللہ تعالیٰ کی بہت. اللہ کے آپ کا مین مقصد جو میں سے کر ہی رہے, آپ کا جو مین مقصد میں سمجھاؤں, آپ لارجر پرسپیکٹو میں آئے. یہ دیکھیں وہ کون تھا جس کو فائدہ دینے کے لیے جرنیلوں نے یہ کام کیا. جرنیل خود وزیر اعظم تو نہیں بننا چاہ رہے تھے. دیکھیں صدیقی سے اس سوال کا جواب پوچھ لیں, چیف جسٹس کی وکیل سے مشاورت. آپ سہولت کاروں کو فریق بنا رہے ہیں, اصل بینیفیشری تو کوئی اور ہے. جس کی سہولت کاری کی جا رہی ہے اس کی بھی فریق بنانا چاہیے. ہاں یہ بات ہے, یہ نہیں بنائے گا, یہ نہیں بنائے گا عمران خان کو فریق. جی ہاں, آپ پہلے نام بتائیں کیونکہ پہلے جب باجوے کی بات کر لیتا ہوں. ایک درخواستیں کہاں گئی, میں نے آپ کو 3 نمبر لگوانے کے اب آپ دیکھ رہے ہیں وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ بینیفیشری کا نام بتائیں, اس کو بھی ہم پارٹی بنانا چاہتے ہیں. لیکن سر جی افسوس ہے شوکت صدیقی صاحب, کاش اس کیس میں آپ حامد خان بہترین آدمی ہیں, اچھے آدمی ہیں, ہم نہیں اس کا وہ کرتے, لیکن اس کیس میں عمران خان, اس کیس میں حامد خان وکیل ٹھیک نہیں تھا. اس کیس میں جناب حامد خان وکیل ٹھیک نہیں تھا. سوری ٹو سے سر جی, سوری ٹو سے. عمران خان کا نام ہی نہیں لینا چاہ رہے وکیل صاحب. وہ کہہ رہے ہیں کس کو فائدہ ہوا ہے, اندھے بچے کو بھی پتہ ہے, اندھے کو بھی پتہ ہے, لنگڑے لولے کو بھی پتہ ہے کہ عمران خان عمران خان عمران خان. نواز شریف صاحب تیری عظمت کو سلام, آج
عدالت نے بھی مور لگا دی ہے کہ جناب نواز شریف کو نقصان پہنچانا تھا، عمران خان کو فائدہ پہنچانا تھا، اور اس کے لیے فوج حرکت میں آئی اور عدلیہ حرکت میں آئی۔ نواز شریف تجھے سلام، نواز شریف تجھے سلام۔